अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स न्यूज़ के साथ हाजिर है खिदमत है। 23 फरवरी 2026 और पीर का दिन है। वफाकी आइन की अदालत अब खुल के सामने आ गई और बता दिया कि हम ही हम हैं, सुप्रीम कोर्ट कुछ नहीं है। सुप्रीम कोर्ट कुछ नहीं है। क्या कहना चाहते हैं वो? और तभी सहूलियत के हवाले से बड़े अहम रिमार्क्स हैं सुप्रीम कोर्ट के। लाहौर हाई कोर्ट में प्रॉपर्टी ओनरशिप ऑर्डिनेंस जो है उसमें मैंने आज बहस की, बड़ी लंबी चौड़ी बहस रही है और जो बड़ी ज़बरदस्त है बात वो लापता शौहर के हवाले से जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी का और NCCI के दायरा इख्तियार के हवाले से। मैं कह चुका था कि ये इख्तियार लाहौर का जब है तो लाहौर का है, वहाँ बनता नहीं है। अदालत ने वहाँ क्या कहा है, ज़रा इस पर भी बात करते हैं। इस्लामाबाद वफाकी आइनी अदालत और सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात से मुतालिक एक अहम फासला जारी किया है ये जस्टिस आमिर फारूक साहब ने। और उन्होंने कहा 27वीं आइनी तरमीम से कबल आइन और कानून की तशरीह का इख्तियार सुप्रीम कोर्ट के पास था। ताहम नई आइनी स्कीम के तहत ये इख्तियार अब वफाकी आइनी अदालत को मुंतकिल हो चुका है। फैसले में वाज़ेह किया गया है कि अब आइन और कानून की ताबीर व तशरीह इंटरप्रिटेशन वो जो है वो सिर्फ वफाकी आइनी अदालत है। और ये भी इख्तियार हासिल है कि वो किसी भी कानून साजी की आइनी हैसियत का जायज़ा ले सके और तशरीह से मुतल्लिक़ किसी भी मुकदमे का रिकॉर्ड तलब कर सके। और 27वीं तरमीम के बाद सुप्रीम कोर्ट से आइन की तशरीह और कानून साजी के अदालती जायज़े का इख्तियार वापस लिया गया है, जो कि अब आइनी अदालत को मुंतकिल हो चुका है। यानी इस फैसले के बाद सुप्रीम कोर्ट अगर कोई आइन की तशरीह करना चाहे या कोई बात करना चाहे वो नहीं कर सकती। चाहे अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात आ गई और अब यानी ये एक ऐसा पंडोरा बॉक्स है जो मैं देख रहा हूँ, ये तो एक नई जंग की शक्ल में देख रहा हूँ। मैं इस कॉन्टेक्स्ट में देख रहा हूँ कई कानून ऐसे हैं जब वो कानून पे बहस हो रहे होते हैं, राइट्स के हवाले से बात हो रही होती है तो कहीं ना कहीं तो ये बात आती है, कहीं ना कहीं तो बात ये खुलती है। तो उन सब बातों को सामने रखकर ये फैसला करना पड़ता है। और मैंने उस वक्त भी कहा था कि 27वीं तरमीम ने दरवाजे बंद कर, लोग मेरी बात को नहीं समझे। हमारे वकला जो हैं बड़ी बातें करते थे। आज जरा वकीलों भाइयों को जरा पूछा तो जाए, हमारे कई वकील हैं जो हुकूमती एजेंडे को लेकर चलते हैं, उन्हें अंदाज़ा नहीं है कि ये कितना ख़तरनाक चैप्टर हुआ है, कितना ख़तरनाक काम हुआ है। ये शायद उनको अंदाज़ा नहीं है इस बात का। जी मैं बार बार आपके सामने रखता इसलिए हूँ कि आप समझ सकें इस बात को, आपको अंदाज़ा हो सके कि हालात और क्या हैं। अब बहरहाल अब सुप्रीम कोर्ट आइनी वफाकी आइनी अदालत ही है, बल्कि इवन ये तो ये भी है कि सुप्रीम कोर्ट के पहले फैसले को ना माने, यानी ये भी हमारी वफाकी आइनी अदालत के पास इख्तियार आ गया। आंखें बंद कर और आंखें बंद करके खोल के जो भी मर्जी करे, इख्तियार तो आ गया ना। जो मर्जी करे, जिस तरह करे, सफ़ेद करे, जो मर्जी आप कह दें इस बात को सामने रखते हुए, ये एक बहुत बड़ा इख्तियार है। कुछ और बातें बड़ी मज़ेदार हैं। शरीफ ख़ानदान कहता है जी हमने अभी आप कुछ करना है भाई, वो पहले वो बड़ी लंबी बातें हैं, ज़रा उनके अदवार के हवाले से डिटेल डिस्कशन करेंगे, कोशिश करेंगे कि ये पसे पर्दा में ज़रा गुफ्तगू हो सके, आपके सामने मैं सारा रख सकूँ। एक बहुत ही अहम मामला है तभी सहूलियात के हवाले से, मेडिकल फैसिलिटीज़ के हवाले से। कत्ल का मुकदमा है और कैदी के वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि दिल के आर्ज़े में मुब्तला है और जेल में से डिस्प्लिन के सिवा कोई मुनासिब हल नहीं। जस्टिस अकील वासी साहब के पास था इस्तदा मंजूर करते हुए पेशावर कार्डियोलॉजी में इलाज कराने की हदायत जारी करती। और रिमार्क्स बड़े ज़बरदस्त थी। उन्होंने कहा जेल में तो आँखों के इलाज की भी सहूलत मौजूद नहीं है, दिल का मौसर इलाज कैसे होगा? आप समझ गए। तो मैं तो पहले दिन से ये शोर डाल रहा हूँ, मैं कैदियों के हकूक़ के लिए जंग में अलहदा लड़ रहा हूँ, आइन की तशरीह के हवाले से मेरा तो काम यही है दरवाजे और मैं दरवाजे खटखटाता रहता हूँ। मैं कोई ऐसी बात नहीं करता कि जो आगे पीछे हो, जो हट के हो। मैं कोशिश करता हूँ कि आइन और कानून के हवाले से जितना मैं बेहतर कर सकूँ, जितना मैं आसान तरीके से चीज़ों को ले सकूँ, उनको मैं लेता रहता हूँ। ये याद रखना आपने, मेरा काम ही यही है, मेरा तरीक़ाकार ही यही है। ठीक है ना जी, ये तरीक़ाकार ही मेरा यही है कि जहाँ बैठकर ये सारी चीज़ें सामने आ सके। ठीक है ना जी। और मैं बड़ी वजाहत के साथ बताता चलूँ, आइन और कानून की तशरीह करना, बुनियादी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना ये अदालतों की जिम्मेदारी, लेकिन हम क्या करें, दरवाजे पर हम ही नहीं खटखटा रहे हैं ना। ये भी तो है ना। मैंने जब पटिशन दायर की थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जो लार्जर बेंच में आकर डिसाइड कर दिया, हालांकि मैं मुलाकात करने के वाले मैं तो चाह रहा था कि इमरान खान को सहूलियत मिले। मैं इसी हवाले से बार बार आता था, इसी हवाले से बार बार लिखता था, इसी वाले बार बार मैं बात करता था। मेरा मकसद ये होता था कि इमरान खान को सहूलियत मिले, जुडिशल कमीशन बने,
عمران خان اور بشرا بھی سابقہ، پھر تمام قیدیوں کے، یہ نہیں کہ میں نے اس حوالے سے بین الاقوامی قوانین کے حوالے سے بھی میں نے باتیں کی تھی، تو آج اب سپریم کورٹ نے دیکھیں آپ کے سامنے بھیج دیا، اور ہم نیچے ہماری کورٹیں جو ہے نا وہ کچھ بھی نہیں کر رہی ہیں یہاں. چلیں، اور یہاں لاہور ہائی کورٹ سے متعلق پراپرٹی اونرشپ کا جو آرڈیننس ہے اور درخواستوں کو جزوی طور پر نپٹا دیا، حکم امتناعی حاصل کرنے والے جو متعلقہ ٹرائبونل کو باقاعدہ سماعت کے لیے بھجوانے کا حکم دے دیا، اور آرڈیننس کو قانون کے منافی قرار دینے سے متعلق درخواستوں کو غیر ضروری قرار دیا. میں نے آج عدالت کے سامنے بہت سی باتیں، پہلے تو ایڈوکیٹ جنرل نے بتایا، مختلف کیسوں کا ذکر کر کے انہوں نے بتایا کہ ٹوٹل 10 کے قریب ایسے ہیں کہ جس میں آرڈیننس کو چیلنج کیا، ایکٹ کو چیلنج کیا گیا. چونکہ آرڈیننس میں ترامیم آ چکی ہیں تو یہ غیر مؤثر ہو گئی ہیں. مجھ سے پوچھا، میں نے کہا نہیں جی، لارجر بینچ کو، چیف جسٹس علی سے میں نے کہا نہیں جی، میرا تو یعنی اس قانون میں ترمیم میں کر سکتا ہوں، اور اس قانون جو موجود ہے اس میں بہت سی شکیں ایسی ہیں جو آئین اور قانون سے متصادم ہیں، وہ میں چیلنج کرنا ہوں. میں نے پھر بتایا ان کو کہ یہ اگر ہے تو آپ بتا سکتے ہیں پارٹیشن سوٹ ایک طرف رہ گیا، اسپیسیفک پرفارمنس ایک طرف رہ گیا، لیگل ڈسپوزیشن ایکٹ ایک طرف رہ گیا، ADR آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن ایک طرف رہ گیا، سیکشن 89A ایک طرف رہ گیا. چاہیے تھا کہ یہ ترامیم جتنی بھی تمام اسٹیک ہولڈرس کو بیٹھتے، آپ بار ایسوسیشن کو بلاتے، سب سے ڈسکشن کرنے کے بعد پھر آتے، پھر وکیل کو پیش نہ ہونے سے جو روکا گیا ہے وہ ساری باتیں عدالت کے سامنے ہیں. پر عدالت نے اس بات کو سامنے رکھ کے وہ دیکھ لیتی. میں نے تو کہا جی میں تو اس درخواستوں میں ترمیم چیک کر لیتا ہوں، ترمیم کرنے کی میں نے عدالتوں میں بات کی ہے، لیکن انہوں چیف جسٹس صاحبہ نے کہا کہ باقی کیسوں کو انہوں نے ڈسپوز کر دیا کہ سارے معاملات کو نپٹ جائے. لیکن ہم نے بات یہی اٹھائی کہ نہیں جی، میں اس معاملے کو جو ہے عدالت کے سامنے زندہ رکھنا چاہتا ہوں. اور زینب زعیم نے اپنے لاپتہ شوہر کے مقدمے میں عدالتی فیصلے پر عمل درآمد نہ ہونے کے خلاف درخواست دائر کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں. یہ ہے سماعت کے دوران عدالت نے سیکرٹری دفاع داخلہ کو آئندہ پیشی پر طلب کر لیا. محسن اختر کیانی نے واضح کیا کہ اگر عدالت کے حکم پر عمل درآمد نہ ہوا تو دونوں سیکرٹریز کو شوکاز نوٹس جاری کریں گے. ابھی تک متعلقہ افسران کے خلاف کی گئی کارروائی سے متعلق کوئی تسلی بخش جواب نہیں آ سکا. محسن اختر کیانی نے ایڈیشنل اٹارنی جنرل جو ہے نا کہ لاپتہ افراد کے معاملے پر ان کیمرہ بریفنگ دی گئی یا نہیں. ریمارکس دیے کہ بریفنگ فیلڈ افسر چاہے وہ ملٹری انٹیلیجنس کا ہو یا ISI کا ہو دے سکتا ہے. اس پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے موقف اختیار کیا کہ متعلقہ ادارے کا نمائندہ عدالت کو بریفنگ دے سکتا ہے، کیونکہ فیلڈ افسر عموماً پیش نہیں ہوتے اور ان کے بارے میں مکمل معلومات بھی دستیاب نہیں ہوتی. یہ ذرا سننا ہے. نشاندہی کی کہ مذکورہ شخص جو ہے پہلی بار 2013 میں لاپتہ ہوا، اب 2026 آ چکا ہے، مگر تاحال معاملہ حل طلب ہے. ان کا عدالت کو سمجھنا چاہتی ہے کہ ایک فرد کے بارے میں انہیں کیمرہ بریفنگ کس نوعیت کی ہو اور ریاست کی ذمہ داری کیا بنتی ہے. اور اس امر پر عدالت نے بڑا واضح طور پر زور دیا کہ قانون کے مطابق کارروائی کرنا چاہیے، جبکہ سنگل بینچ اور ڈویژن بینچ دونوں اس کیس کو جبری گمشدگی کا معاملہ قرار دے چکے ہوئے ہیں. اور جسٹس محسن اختر نے ریمارکس دیے کہ ایک معذور شخص کے بارے میں بھی ریاست واضح موقف دینے کو تیار رہی، جو انتہائی تشویشناک امر ہے. یہاں اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہمارے دوست ہیں نادر بلوچ صاحب، اور NCCI کی جانب سے نوٹس جاری کرنے کے کیس کی سماعت ہوئی. چیف اور انہوں نے کہا جی غیر قانونی طور پر ہراساں کیا جا رہا ہے، اور عدالت نے NCI کو ہدایت دی کہ وہ کسی قسم کی غیر قانونی ہراسانی سے گریز کرے. اور چیف جسٹس صاحب نے ریمارکس دیے کہ یہ نوٹس تو لاہور سے جاری ہوا، ابھی معاملہ لاہور ہائی کورٹ میں دائرہ اختیار میں آتا ہے. اگر ہم اسلام آباد میں بیٹھ کر لاہور کے دفتر کو نوٹس جاری کریں گے تو متعلقہ افسران کو یہاں پیش ہونا پڑے گا، جو ان کے ساتھ ناانصافی ہوگا. اس پر وکلا نے بتایا ان کو کہ NCI کا ہیڈ آفس اسلام آباد میں واقع ہے، اور یہ کہا کہ وہاں تک نہیں تو اس تک جانے سے پہلے ہراساں کرنے سے روک دیا جائے. اور ہدایت کی کہ ادارہ کسی بھی غیر قانونی ہراسانی سے باز رہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ فی الحال انکوائری جاری ہے، درخواست گزار کا اس کو جواب دینا ہوگا، اور جواب جمع کرا دیا ہے اور الزامات کی تفصیل بھی طلب کی گئی ہے. بات پھر وہی آ گئی نا، میں کہا دائرہ اختیار نہیں ہے، اس بات پر درخواست واپس لینے پر نپٹا دی اور واضح کیا کہ چونکہ نوٹس لاہور سے جاری ہوا ہے، لاہور فورم پر جایا گیا. میں نے آپ کے سامنے پہلے بھی یہ کہا تھا کہ بیسیکلی لاہور بلا رہے ہیں تو لاہور کے کانٹیکٹ سے یہ بات آنی ہے، لاہور کے آفس میں آنا چاہیے. یہ حیران کن بات ہے. اسلام آباد وہ صحافی اسلام آباد کے ہیں، لاہور کیوں بلا رہی ہے؟ یہ تو عدالت کا کام تھا، عدالت نے دیکھنا چاہیے تھا اس بات کو. بھی اگر ایسے نوٹس ڈال کے آپ کہیں کہ نہیں جی ہاں میرے پاس پیش ہو جائے، اختیار ہی نہ ہو، تو یہ عدالت کا کام تو ہے نا کہ جورسڈکشن کو دیکھنا. میں تو بڑا کلیئر اس حوالے سے بار بار میں ذکر اور تذکرہ یہی کرتا ہوں کہ جورسڈکشن کا پہلے فیصلہ کیا جائے، اس کے بعد چیزوں کو آگے لے کے جایا جائے. میں اس لیے بار بار تذکرہ اسی حوالے سے کرتا رہتا ہوں.
اجازت دیجیے گا. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.